अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। सुहेल खान जयपुर से इमाम के पीछे सूरह फातिहा पढ़ सकते हैं? नहीं। उसकी वजह यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मन कान लहू इमामुन फ़क़िराअतुल इमामी लहू क़िराअह, जिसका कोई इमाम हो तो इमाम की क़िराअत मुक़्तदी के लिए काफ़ी है। सह्हहुल अलबानीयु, अल्लामा अलबानी रहमहुल्लाह ने इस हदीस को सही करार दिया। दूसरी तरफ हदीस में आता है कि सही मुस्लिम की हदीस है, इन्नमा जुइलल इमामु लियुतम्म बिही, इमाम को इमाम इसलिए बनाया जाता है कि उसकी इक़्तिदा की जाए। फ़इदा कब्बर फ़कब्बिरू, फरमाया इमाम तकबीर कहे तो तकबीर कहो। वइदा क़राअ फ़अनसितू, क़िराअत शुरू करे तो खामोश हो जाओ। वइदा क़ाल वलज़्ज़ालीन, जब वलज़्ज़ालीन कहे तो क़ूलू आमीन, तो आमीन कहो। तो हदीस में बता दिया कि इमाम ने क्या करना है, तुम्हारा क्या काम है। इमाम का काम है क़िराअत करना और तुम्हारा काम है फ़ातिहा के बाद पीछे से आमीन कहना। इसी तरह कुरान में आता है कि वइदा क़ुरिअल क़ुरान फ़स्तमिऊ लहू वअनसितू लअल्लकुम तुरहमून, जब कुरान की तिलावत की जाए तो खामोशी से सुनो ताकि तुम पर रहम किया जाए। और ये खुतबे के बारे में भी और नमाज के बारे में भी है ये आयत जो है। तो इन दलाइल की रोशनी में, और बाज़ सहाबा के भी सख्त फतावा इस बारे में, अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का, तो इनकी रोशनी में वो हदीसें जिनसे हमें इमाम की क़िराअत का जवाज़ का पता चलता है या हुक्म का पता चलता है, तो वो हदीसों में तावील की गई है, वरना ये दलाइल ज़्यादा मजबूत हैं। तो ये दलाइल ज़्यादा मजबूत हैं, लिहाजा इसके मुकाबले में जो हदीसें हैं वो या तो सनद के लिहाज से कमज़ोर हैं या वो वाजिबुत तावील हैं। वाजिबुत तावील का मतलब, जैसे एक हदीस में आता है, इक़रा बिहा फ़ी नफ्सिक, जब इमाम के पीछे हो तो अपने दिल में पढ़ो। तो दिल में का मतलब क्या है कि उसके मानी और मफ़हूम में गौर व फ़िक्र करो। तो इस तरह से तमाम हदीसों में तदबीक हो जाती है। और ये जो हदीस है, लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताबी ला सलात लिमन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताब, जो फ़ातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। तो पूरी हदीस यूँ है, मन लम यक़रा बिफ़ातिहतिल किताबी फ़साइदा, सही मुस्लिम में अल्फाज हैं, जो सूरह फातिहा नहीं पढ़ता और आगे तिलावत नहीं करता उसकी नमाज नहीं होती। तो हम कहते हैं इमाम के पीछे आप तिलावत तो करते ही नहीं हो, फातिहा के बाद तो वैसे भी आप खामोश होते हो। तो जो इस हदीस का मतलब है वो उस हदीस का भी मतलब है जिसमें आता है कि जो फातिहा नहीं पढ़ता उसकी नमाज नहीं होती। तो इससे पता चलता है कि फातिहा नहीं पढ़ने का मतलब जो इमाम के पीछे है हुक्मन उसने फातिहा पढ़ ली है, तो इमाम की क़िराअत मुक़्तदी के लिए काफ़ी है। मतलब ये, जब इमाम ने पढ़ लिया तो मुक़्तदी को भी यही समझा जाएगा उसने पढ़ ली है। तो इन दलाइल की रोशनी में इसको हम जायज़ नहीं समझते। अब जब ये मैं दलाइल देता हूँ तो लोग कहते हैं एक्चुअली ये हनफ़ी है ना इसलिए ऐसी बातें कर रहे हैं। तो फिर एक्चुअली आप अहले हदीस हैं इसलिए आप वैसी बातें कर रहे हैं। फिर तो कोई इस्लाम के दलाइल दे तो एक्चुअली ये मुस्लिम है तो इसलिए इस्लाम के दलाइल दे रहे हैं। और जो एथियस्ट है हम उसको कहें एक्चुअली ये चूँकि एथियस्ट है इसलिए खुदा की नफ़ी के दलाइल दे रहा है, फिर तो किसी की कोई बात सुनी नहीं जाएगी मेरे भाई। तो ये कहना कि ये हनफ़ी हैं ये शाफ़ी हैं, दलाइल से मैं बात कर रहा हूँ। मैं क्या हूँ वो तो मैं जानता हूँ, किस फ़िक़ा को मैं हनफ़ी भी अगर हूँ तो इसलिए हूँ कि दलाइल की दुनिया में इमाम हनीफ़ा का जो फ़िक़ा है वो शूराई फ़िक़ा था और वो बहुत मजबूत फ़िक़ा है। वो अकेले इमाम अबू हनीफ़ा की राय को फ़िक़ा हनफ़ी नहीं कहा जाता। बहरहाल अगर कोई इस राय के अलावा दूसरी राय को फॉलो करता है तो वो जाने, अल्लाह जाने। लेकिन ये जो हमारे यहाँ शिद्दत पसंदी वाला रास्ता है ना, ये समझते हैं कि बस हम ही कुरान हदीस जानते हैं बाकी तो सारे घास खा रहे हैं, ये सोच को बदलने की ज़रूरत है। जुम्मे की नमाज गरीब का हज है, क्या ये हदीस सही है? मेरे इल्म में नहीं है मेरे भाई, किसी के पास हो तो रेफरेंस के साथ भेज दें। हो सकता है, मैंने कब दावा किया कि सारी दुनिया की सारी हदीसें मेरे इल्म में हर वक्त मौजूद रहती हैं, और ये कोई भी दावा नहीं कर सकता। अगर किसी ने कुरान ना पढ़ा हो तो वो मोबाइल फ़ोन पर तिलावत लगाकर इसको सुनकर याद कर सकता है क्या? मैंने इस तरह से 2-3 सूरतें याद की हैं जबकि मैंने कुरान नहीं पढ़ा हुआ। बहुत अच्छा किया आपने, याद कर ली, सुन के याद कर ली, ये भी अच्छी बात है। लेकिन बहरहाल कुरान पढ़ना सीखें आप, वो ये भी बहुत अच्छा काम है जो आपने किया। बहुत से साहबा इसी तरह से कुरान जानते थे। हैदर अंसारी इंडिया से, मैंने 10 साल पहले किसी से उधार लिए थे। अच्छा भाई, मर गया होगा बेचारा गम में, लेकिन किसी वजह से वो वापस नहीं कर सका। सब यही कहते हैं, अब वापस करना चाहता हूँ, क़यामत आने वाली है इसका मतलब है। अबे ये क्या है यार, एक तो इनसे बोला PDF में भेजा करो ना ये मसाइल। अच्छा भाई, लेकिन शर्म की वजह से नहीं कर पा रहा। सुभान अल्लाह, उधार खाते हुए शर्म नहीं आई, वापस करते हुए आपको शर्म आ रही है। मैं आपकी अज़मत को 50 दफ़ा सलाम पेश करता हूँ कि आपने 10 साल पहले उधार लिए थे, 10 साल तक अदा करते हुए आपको ज़रा भी, बहुत मादरत के साथ भाई, मैंने आपका नाम ले लिया क्या? अस्तग़फ़िरुल्लाह, मुझे पता होता कि आगे ये शर्मा शर्मी वाले मसाइल हैं तो आपका नाम अनाउंस ना करता। बहरहाल हैदर भाई, आपको 10 साल तक
ادھار واپس کرتے ہوئے شرم نہیں آئی، یعنی ادھار واپس نہ کرتے ہوئے آپ کو ذرا بھی شرم نہیں آئی کہ ایک بندے کا میں نے 10 سال سے پیسہ کھا کے بیٹھا ہوا ہوں، اب واپس کرتے ہوئے آپ کو شرم آ رہی ہے. بس میں یہی جواب میں کہوں گا، آپ کی شرم کو 21 توپوں کی سلامی. آپ بے شرم بن کے ان کو پیسے دے دیں، یہاں بے شرمی کا ثواب آپ کو بہت زیادہ ملے گا. آپ بے شرم بن جائیں، پیسے دے دیں، بولیں یہ بے شرم آدمی تمہیں پیسے دے رہا ہے، تو اس بے شرمی کا ثواب آپ کو بہت ملے گا اس دفعہ. شرم ویسے اسلام میں شرم کا ثواب ملتا ہے، بے شرمی کا نہیں ملتا، لیکن اس موقع پہ بے شرمی کا آپ کو ڈبل ثواب ملے گا. میں عالمہ نہیں ہوں، لیکن کیا علماء سے سن کر دین کی باتیں عورتوں کو بتا سکتی ہوں؟ جی بتا سکتی ہیں، لیکن واعظہ بننا جو ہے نا، واعظ یعنی واعظ و نصیحت کرنا، اس میں اپنے بگڑنے کے خطرات بہت ہوتے ہیں. جب آپ پبلک کو بٹھا کے نصیحت کریں تو لوگ واہ واہ بھی کرتے ہیں، عزت بھی دیتے ہیں، ہدیے نذرانے بھی بعض دفعہ آنا شروع ہوتے ہیں، انسان کا نفس خود بگڑنے لگتا ہے. اس لیے علماء کہتے ہیں کہ عوام میں واعظ و نصیحت کے لیے ضروری ہے کسی بزرگ سے خود اصلاحی تعلق قائم کریں، کسی کو مینٹور بنائیں. تو آپ بھی اگر خواتین میں بیان کرنا چاہتی ہیں تو کسی بوڑھے اللہ والے بزرگ سے اصلاحی تعلق قائم کریں، کیونکہ جوان عورت کے لیے کسی جوان شیخ سے بیعت ہونے میں بھی آج کل فسادات کا بڑا خطرہ ہوتا ہے. کیونکہ انسان جتنا بھی نیک ہو، بہرحال آدمی پہلے ہوتا ہے، وہ نوجوان ہی ہوتا ہے، اس میں خود اس کے بگڑنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے. کیونکہ پیر و مرشد کوئی فرشتہ تو نہیں ہے نا، ہے تو وہ انسان ہی، اس میں بھی خواہشات ہیں. تو اس لیے جو بھی جوان لڑکیاں ہیں، جب میں ان کو مشورہ دیتا ہوں کسی سے بیعت ہونے کا، تو میں یہی کہتا ہوں کہ جوان پیر و مرشد کے بجائے کسی بوڑھے سے بیعت ہوں، اور ایسے بوڑھے سے جس کے پر علماء کو اعتماد ہو. مفتی صاحب کیا سجدے کی یہ ہو چکا میرے بھائی، کیا قرآن پڑھ کر مرحوم والدہ کو ثواب پہنچایا جا سکتا ہے؟ جی پہنچایا جا سکتا ہے، لیکن حدیث میں جس چیز کی ترغیب ہے وہ کام کرنا چاہیے، وہ ہے صدقہ. تو کوئی بھی اچھا کام کر لیں، مسجد کی تعمیر، مدرسے میں پیسے دے دیے، صدقہ، پیسے کو زیادہ فوکس کریں. آج کل مسلمان چاہتے ہیں ہم سے نمازیں پڑھوا لو، روکھڑا نہیں نکالنا جیب سے. اگر کسی عورت کی عشاء کی نماز غلطی سے قضا ہو جائے اور صبح اس کے ناپاکی کے ایام شروع ہو جائیں تو اس کی قضا ناپاکی کے ایام ختم ہونے کے بعد پڑھے گی، اور کس وقت پڑھ سکتی ہے؟ جی ناپاکی کے ایام ختم ہونے کے بعد وہ جب چاہے قضا پڑھ لے، ناپاکی میں نہیں پڑھ سکتی. لیکن یہ کبیرہ گناہ ہے نماز کا قضا کر دینا، خوب سمجھ لیں. ہم دونوں میاں بیوی بیڈ پر کمبل میں بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں اور میں نہ دوپٹے کی دوپٹہ نہیں ہوتا، تو اچانک کبھی میرے سسر اور کبھی میری ساس کمرے میں گھس جاتے ہیں. اللہ ان کو ہدایت دے. بغیر دستک دیے میں اپنے شوہر سے کہتی ہوں کہ مجھے اس سے شرم آتی ہے، آنی بھی چاہیے. تو وہ کہتے ہیں کہ میں اپنے والدین کو کیسے منع کر سکتا ہوں، کیونکہ یہ ان کا گھر ہے، میں اپنے شوہر کو کیسے سمجھاؤں؟ آپ اپنے شوہر کو سمجھانے کے بجائے ڈائریکٹ ساس سسر کو سمجھا دیں، محبت سے بولیں انکل ہم کمرے میں بیٹھے ہوتے ہیں، شوہر کے ساتھ میاں بیوی تو بے تکلف ہوتے ہیں، گپیں مار رہے ہوتے ہیں، بے تکلف ہو کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو ویسے بھی کسی کے کمرے میں جب لڑکا بالغ ہو جائے نا، تو باپ کو بھی نہیں چاہیے کہ وہ دھاڑ کر کے کمرے میں داخل ہو، تو یہ اس کو بھی چاہیے کہ نوک کر کے آئے. قرآن کا حکم ہے، اللہ نے فرمایا کہ جب بھی کہیں جاؤ تو اجازت لے کے جاؤ. تو اس لیے اس کو پہلے بتا دیں، ساس سسر کو، ان دونوں کو پہلے آپ محبت سے، پہلے میاں کو بولیں کہ آپ خود ہی بتا دیں، محبت سے سمجھا دیں. میاں صاحب نہیں بتا رہے تو آپ بہت ہی رسپیکٹ کے ساتھ کہ سسر صاحب آپ میرے باپ کی طرح ہیں، تو آپ بہت اچھے ہیں، مجھے آپ پہ کوئی شک نہیں ہے، لیکن میرے والد صاحب بھی تھوڑا سا اس کا خیال کیا کرتے تھے کہ جب کمرے میں آتے تھے نوک کر کے آتے تھے، تو آپ بھی تھوڑا سا خیال کر لیا کریں. لیکن خود نہ کہیں، کسی اور سے کہلوا دیں. خود کہیں گے نا تو ایسی جنگ شروع ہوگی کہ ختم ہی نہیں ہوگی کبھی. ساس کو یا سسر کو سمجھانا بات ایسے جیسے اونٹ کو رکشے میں بٹھانا. بہرحال یہ غلط ہو رہا ہے، اس کو ختم کریں، یہ بالکل غلط ہے، یہ کوئی ساس سسر کا حق نہیں ہے، اور یہ اگر گھر ان کا بھی ہے تو بھی کوئی حق نہیں ہے کہ آپ کسی کے کمرے میں ایسے گھس آئیں، یہ جائز نہیں ہے. اور آپ کا شرم آنا بالکل ٹھیک ہے. حیا جن خواتین میں ہوتی ہے ان کو یہ عمل برا لگتا ہے، یہ تو اچھی بات ہے، اللہ نے آپ میں حیا رکھی ہے. آج کل تو حیا ہی مارکیٹ سے شارٹ ہوتی جا رہی ہے، نام بس حیا رکھا جا رہا ہے، حیا ہوتی ہے نہیں اندر. الحیاء جزء من الایمان، حدیث میں آتا ہے حیا ایمان کا حصہ ہے، تو شرم و حیا ہونی چاہیے. ہم کوئی انگریز تھوڑی ہیں. میں نے اچھا بھائی صاحب آج سارے الٹے الٹے مسائل کو آنے میرے بھائی.
یہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی مجھے ہینڈ پریکٹس کی عادت تھی، مجھے نہیں پتہ تھا کہ یہ گناہ ہے، پھر میں نے آپ کی ویڈیو دیکھی، بعد میں نے توبہ کر لی، تو کیا مجھے گناہ گار مانا جائے گا؟ مجھے کیا کرنا ہوگا؟ بھائی آپ نے توبہ کر لی، اللہ سے گڑ گڑا کے بس بھول جائیں اس گناہ کو۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، حدیث میں آتا ہے جو گناہ سے توبہ کر لے ایسے جیسے گناہ کیا ہی نہیں اس نے، بس بھول جائیں اس گناہ کو ہمیشہ کے لیے، اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اور شادی کریں جلدی تاکہ دوبارہ کہیں عادت نہ پڑ جائے۔ چھوٹی بچیوں کو بچپن میں پینٹ شرٹ پہنا سکتے ہیں یا نہیں؟ نہ پہنائیں تو اچھا ہے، بچیوں کو ہمیشہ شروع سے ہی کھلے ڈلے لباس سے مانوس کرنا چاہیے، اور تاکہ ان کو بچپن میں جو لباس پہنا دیا نا بچی اسی سے مانوس ہوگی، یہ ذہن میں رکھیں۔ یہ جو سلیو لیس اور آدھے آدھے کپڑے بچپن میں بچیوں کو پہنا دیتے ہیں، یہ ظلم کر رہے ہوتے ہیں۔ تو بچیوں کو بچپن میں پراپر ڈریس پہنائیں گے تو عادت ہو جائے گی۔ تو میں اس کو پسند نہیں کرتا کہ بچیوں کو پینٹ شرٹ پہنائی جائے، میں اس لیے نہیں کہ شریعت، اس لیے نہیں کہ میری کیا حیثیت ہے، شریعت کا مزاج نہیں ہے، وہ چست لباس ہوتا ہے، خواتین کو تو ڈھیلا ڈھالا لباس پہننا چاہیے۔